अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अभी मैं एक साहिल दीन भाई की एक वीडियो देख रहा था जिसमें उनसे पब्लिक में से किसी एक लड़के ने सवाल पूछा कि बेसिकली उसने दो सवाल पूछे थे, तो एक को मैं एड्रेस करूँगा जो कि साहिल दीन भाई ने अपने जोन में जो किया है वो तो किया है, लेकिन मैं उसको हदीस की रोशनी में एड्रेस करने की कोशिश करूँगा। बाकी साहिल भाई ने अपनी कोशिश में जो भी उसको जवाब दिया वो उनका अपना मैटर है। तो अब इसमें उसने सवाल किया कि 1:30 बजे हमारे यहाँ पे ज़ोहर की नमाज़ होती है कि आपका जो सेशन है आपने इस टाइम पे रखा है, या फिर आपको चाहिए कि मैं 15 मिनट नमाज़ के लिए दें ताकि हम नमाज़ पढ़ के आएँ, या फिर ये मान लें कि आपने ये खुद से फतवा लगा रहा है कि आपने नमाज से ज़्यादा इस सेशन को ज़रूरी समझा। जो कि पता नहीं यार उसने क्यों इस तरीके से सवाल किया, इस तरीके से फतवा लगाने की कोशिश की, जबकि साहिल भाई ने बड़ा अच्छा उसको स्टार्टिंग में जवाब दिया कि यार किसी के ऊपर फतवा न लगाएं, क्योंकि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का कौल मौजूद है। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह तआला फरमाया करते थे कि अब मतलब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात के बाद हम ज़ाहिर पे फतवा लगाएंगे, दिल के हाल, क्योंकि जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मौजूद थे तब अल्लाह वही के ज़रिए उनको बता देता था, लेकिन अभी जो सा है ना वो हम ज़ाहिर पे फतवा लगाएंगे, ज़ाहिर के ऊपर, ठीक है, दिलों के हाल हम नहीं जानते। और ये जो नमाज का मसला है ना, ये दिलों की नीयत के ऊपर डिपेंड करता है, और देखें इसमें शरई मसले भी हैं। और दूसरी बात सर, चूंकि मुस्लिम आइडेंटिटी हमारा टॉपिक है, 1:30 बजे यहाँ पे नमाज ज़ोहर होती है, लेकिन सर हम चूंकि आपको सुनने आए हुए थे सारे, लेकिन आप अगर 10 या 15 मिनट का टाइम दे देते कि सब जाके नमाज पढ़ लें, दावत दे देते तो ये भी बहुत अच्छा हो जाता, लेकिन आपने शायद नमाज से ज़्यादा जरूरी समझा। आपने जुमला पूरा करें, मैंने क्या किया? नमाज से ज़्यादा सेशन को ज़रूरी समझे। अच्छा, तीसरा सवाल मैं आपसे पूछता हूँ, कोई भी किसी इंसान को जज नहीं करना कि मुझे तेरे दिल का हाल पता है। आपको कैसे पता कि मैं नमाज से ज़्यादा जरूरी समझे इसको? सर अगर सर आप जरूरी समझते हैं नमाज को, मैं नहीं जरूरी समझता। कितनी देर होती है जोर में? ये पाकिस्तानी इस्लाम है ना, बताएं असली इस्लाम में बताएं, जोर में कितना टाइम होता है? असली इस्लाम में, मोहम्मद बिन अब्दुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस्लाम में जोहर का दौरानिया क्या है? जहां मैं जा रहा हूं ना कोई मुझसे सवाल कर रहा है। इतने बड़ी मस्जिद के इतनी कभी सफेद देखी मस्जिद में? ये जमात नहीं हो सकती, यहाँ पे हो सकती है कि नहीं? तो आपने ये क्यों कहा कि मैंने सबको ब्रेक देनी? एक बात। दूसरी बात, आपको मैं ब्रेक दूंगा, मैं बताऊंगा आपने नमाज पढ़नी है कि नहीं। सर सारे आपके अंडर थे ना। मेरी बात तो पूरी कर रहा, मैंने तो नहीं इंटरप्ट किया ना, सुन लो। आपको कोई किसी का बाप रोक सकता है नमाज पढ़ने से? किसने कहा कोई नमाज ना पढ़े? मेरा सेशन चल रहा है आज। ये अल्लाह का कानून अपने ऊपर आप लागू करके ऊपर से आए हैं आप। नमाज से कोई दफ्तर, कंपनी, कोई स्पीकर नहीं रोक सकता आपको। जिस बंदे ने भी ये सोचा मैं नमाज पढ़नी है, उसने कहा जोहर का वक्त है, मैं बात सुन लेता हूं, मेरी तो कसर है ना, मुझे तो पता है, तो मैं तो आपके उस शऊर के ऊपर छोड़ा हुआ है कि जिसने पढ़नी होगी वहां पे पढ़ लेगा, वापस आएगा। नहीं पढ़नी उसको पता होगा सेशन खत्म होगा, बाद में पढ़ूंगा, इतना दौरानिया है मेरे पास। ये मफरूजा सिर्फ किबर के अंदर आएगा कि आपने नमाज से भी ज्यादा अपना सेशन जरूरी समझा हुआ। नाउज़ु बिल्लाह, ये तो इब्लीस ने भी हरकत नहीं की थी आदम अलैहिस्सलाम के बारे में, आपने मेरे पे लगा दी। आज के दौर में आप किसी को ये नहीं कह सकते, क्योंकि आज माशाल्लाह हक खुल चुका है, हक सामने आ चुका है, मोस्टली वाज़ेह हो चुका है। इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा ने इसके ऊपर बहुत ज़्यादा रिकॉर्डिंग करवा चुके हैं कि भाई नमाज़ें जमा हो सकती हैं, नमाज़ें आप इस फिक्र को छोड़ दें। क्यों? क्योंकि पहले हमें सारी ज़िंदगी का यही नहीं था बताया गया कि यार नमाज को जमा भी किया जा सकता है, जो अहले तशय्युअ भाई करते थे। तो मतलब लोग कहते थे कि यार ये इन्होंने 3 नमाज़ें याद कर ली हैं, इन्होंने 3 नमाज़ें पढ़ते हैं, 3 नमाज़ें नहीं वो पढ़ते, 5 ही पढ़ते हैं, ठीक है, लेकिन आपको गलत गाइड किया गया था। हम उनसे भी इख्तिलाफ रखते हैं कि ये डेली नहीं होना चाहिए, कभी कभार कर लें तो अच्छी बात है, कोई मसला नहीं है, सुन्नत पे अमल करें, लेकिन इसको रूटीन ना बनाएं, ठीक है। लेकिन अब इस तरह के सेशन, इसमें मैं आपको सबसे पहले तो ये हदीस का जवाब दूंगा कि हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु एक जगह पे खिताब कर रहे थे, मतलब वो दीन सिखा रहे थे इसी तरीके से। अच्छा ये देखें ना, इसी तरीके से सेशन चल रहे थे, तब भी सेशन होते थे ना, लोग बैठते थे, सवाल जवाब करते थे, या वो दीन फैलाते थे, सहाबा कराम के सामने ताबीन बैठे होते थे, ठीक हो गया, तो वो इसी तरीके से जवाब दिया करते थे या दीन उन तक फैलाया करते थे कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये फरामीन है, इस तरीके से सारा बताया करते थे। तो अब वो असर के टाइम वो गालमन वो सेशन स्टार्ट हुआ था उनका, ठीक है, और मगरब का टाइम दाखिल हो गया, अब मगरब का टाइम स्टार्ट हो गया, अब बल्कि मगरब टाइम स्टार्ट होने के बाद वो भी खत्म होने वाला हो गया, लेकिन नमाज नहीं अभी तक किसी ने पढ़ी। नमाज ना उन्होंने, हज़रत इब्न अब्बास रज़ी अल्लाह तआला अन्हु साहबी रसूल हैं, तो वो ही नमाज की तलकीन नहीं करेंगे तो फिर कौन करेगा? ऐसा ही होना चाहिए ना आपकी ज़ोन में। लेकिन उनको पता था शरीफ मसले को, तो उनको पता था। तो एक बंदे ने बीच में से उठ के, ये जैसे ये भाई है ना, इसी भाई की तरह उधर भी एक भाई मौजूद था जिसने इसी तरीके से फतवा लगाने की कोशिश की और कहा कि हज़रत नमाज, बार बार हज़रत नमाज का टाइम जा रहा है, मगरब का टाइम गुजर रहा था, ईशा का टाइम दाखिल होने वाला था, तो वो बार बार उठ के कह रहा है कि नमाज नमाज नमाज। तो हज़रत इब्न अब्बास को गुस्सा आया, उन्होंने कहा तेरी माँ ना होवे, गुस्से में कहा कि मामा तू सानू नमाज सिखा रहे हैं वहाँ, जबकि हम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में थे। उन्होंने मदीना शरीफ में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का घर था, मतलब सफ़र नहीं था, मदीना शरीफ में बग़ैर बारिश के, बग़ैर किसी खौफ के ज़ोहर और असर को, मगरिब और ईशा को जमा करवाया, ठीक हो गया जी, कि मतलब ज़ोहर और असर बग़ैर बारिश के, बग़ैर किसी खौफ के, बग़ैर सफ़र के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना शरीफ में इसको जमा किया। पूछा गया कि क्यों, मतलब इसमें क्या मसलियत थी, क्यों किया गया? तो साहबा ने कहा कि हमने भी ऐसे पूछा था, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ताकि उम्मत में तंगी ना हो, ठीक है। ये 2-3 हदीसों को मैं इकट्ठा करके आपको बता रहा हूँ, ये आगे पीछे अल्फाज हो सकते हैं। अच्छा वो जो बंदा था ना,
یہ جو اس بھائی جیسا بندہ تھا جو بار بار کہہ رہا تھا نماز نماز نماز، اس کو ابھی بھی تسلی نہیں ہوئی. اچھا دیکھ لو یار کیسی بات ہے، صحابہ کی بات کے اوپر تسلی نہیں ہو رہی. ایک صحابی رسول اور جلیل القدر صحابی وہ فرما رہے ہیں کہ یار اس طریقے سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا تھا، تو وہ اس کو تسلی نہیں ہوئی، وہ اٹھ کے چلا گیا اور جا کے. اچھا اس میں یہ بھی ایک چیز نکلتی ہے کہ وہ اندھے مقلد صحابہ کے بھی نہیں تھے، ان کو تھا، ان کو جس چیز سے ڈاؤٹ ہوتا تھا وہ کہتے تھے کہ یار میں اس کی تحقیق کر لیتا ہوں. تو اسی پہ تو ہم رو رہے ہیں کہ بھائی تحقیق کر لیا کرو. تو وہ نا جناب وہ بندہ جو سا تھا نا، وہ اٹھ کے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس گیا اور جا کے شکایت کی کہ دیکھیں ابن عباس کیا کہہ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا ابن عباس نے بالکل صحیح کہا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی طریقے سے کیا تھا، انہوں نے تصدیق کر دی اس چیز کی. ٹھیک ہے. اور دیکھیں یہ ہمیں امت میں اتنی بڑی آسانی ہے، اور آج کے دور میں ہم جیسے میرے جیسا بندہ لیزی جو کہ اٹھتا ہی نہیں تھا نماز پڑھنے کے لیے، مطلب کہ وہ کہتا تھا کہ یار کوئی نہیں لیٹ ہو جائے، لیٹ ہوتے ہوتے نماز کا ٹائم گزر جاتا ہوتا تھا. تو اب ہمیں یہ ٹینشن ہی ختم ہو گئی الحمدللہ. ٹھیک ہے. مطلب ہم تھوڑا ویسے جو ہے نا یہ بات آپ ذہن میں رکھیں، افضل عمل یہی ہے کہ اپنے اپنے ٹائم میں، شیعہ بھی یہی کہتے ہیں افضل عمل یہی ہے کہ اپنے اپنے ٹائم میں ہونی چاہیے نماز. لیکن جواز کے حد تک یہ بات موجود تو ہے نا، اس کے اوپر شرعی فتویٰ تو نہیں کوئی لگ سکتا، کوئی گناہ والا عمل تو نہیں کیا نا جو بندہ اگر کوئی بغیر خوف کے، بغیر بارش کے، بغیر کسی سفر کے، اگر بغیر کسی وجہ، کوئی وجہ ہی نہیں، کوئی وجہ نہیں، بندے کوئی وجہ نہیں ہے، وہ ویسے نماز پڑھ لیتا ہے. زور کے ٹائم میں عصر، عصر کے ٹائم میں زور، یا پھر مغرب کے ٹائم میں عشاء، یا عشاء کے ٹائم میں مغرب. یہ چاروں طریقے، مطلب یہ آپ سمجھ لیں کہ زور کا ٹائم جب شروع ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے، ادھر سے لے کے مغرب سے تھوڑی دیر پہلے جب تک عصر کا ٹائم ختم نہیں ہو جاتا تب تک کسی بھی ٹائم میں دونوں نمازیں کسی بھی ٹائم جمع کی جا سکتی ہیں. ٹھیک ہے. پہلے زور پڑھنی ہے، پھر عصر پڑھنی ہے، 4 رکعت اس کے، 4 رکعت اس کے. اگر آپ سفر میں ہیں تو پھر آپ نے 2 رکعت زور کے اور 2 رکعت عصر کے پڑھنے ہیں. اسی طریقے سے مغرب کے 3 رکعت اور عشاء کے 4 رکعت آپ اکٹھے پڑھ سکتے ہیں. اس میں کوئی حرج نہیں ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے، کوئی اس پہ فتویٰ نہیں لگتا. ٹھیک ہے. اس میں جو وہ ترمذی شریف سے یا اپنا مستدرک للحاکم سے ایک روایت لے کے آتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے اپنے اوقات سے ہٹ کے نماز کو جمع کیا، مطلب پڑھا جو ٹائم ہے، مطلب عصر کو زور کے ٹائم پڑھ لیا، میں مثال دے رہا ہوں. ٹھیک ہے. تو اس نے غلط کام کیا. ٹھیک ہے. تو اس پہ امام ترمذی نے بھی لکھا ہے کہ یہ حدیث صحیح نہیں ہے، یہ حدیث جو ہے نا وہ ضعیف حدیث ہے. اسی طریقے سے مستدرک للحاکم میں جو حدیث ہے اس میں امام ذہبی نے اس کے اوپر گرفت کی ہے. ٹھیک ہے. تو وہ والی سند جو ہے وہ صحیح نہیں ہے. یہ مسلم شریف میں 10 حدیثیں اوپر نیچے، ترمذی میں، نسائی میں، اچھا ایون بخاری میں بھی یہ موجود ہے، بخاری میں بھی یہ حدیث موجود ہے جمع کرنے والی. لیکن اس کے اندر وہ ایک جو راوی تھے نا وہ بیان کرنے والے، وہ اپنے پاس سے کہہ رہے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ شاید نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کو لیٹ کیا اور عشاء کو جلدی پڑھا ہو. بھائی اللہ کے بندو ہو، اور تم اپنے پاس سے تو نہیں نہ لگا سکتے، کوئی بھی کسی قسم کا تجزیہ تو نہیں نکال سکتے کیسے کیا ہوگا. ادھر اب مسلم شریف سے ثابت ہو گیا کیسے کیا تھا. وہ ایسے کیا تھا کہ ظہر اور عصر کو بغیر بارش کے، بغیر کسی خوف کے، بغیر سفر کے، مدینہ شریف میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دونوں نمازوں کو جمع کیا، ظہر اور عصر کو، مغرب اور عشاء کو. تو اس کی جواز کیا تک موجود ہے. اور یہ ساحل الدین بھائی کا جو جس بندے نے اس طریقے سے سوال کیا، بہت اچھا سوال تھا، میں اس سوال کو برا نہیں کہتا، سوال اچھا تھا. لیکن اس نے فتویٰ جو لگایا نا کہ بھئی آپ سیشن سے زیادہ اس کو محبوب سمجھتے ہیں، یار یہ تو نہ کو، یہ تو پھر وہ بندہ اٹھ کے کہہ دیتا کہ بھئی ابن عباس آپ سیشن کو زیادہ ضروری سمجھتے ہیں مغرب کی نماز سے، نماز نکل رہی ہے. ٹھیک ہے. تو کتنی زیادتی والی بات ہو جاتی ہے. ایک صحابی رسول کے بارے میں اس طریقے سے کوئی مطلب کرتا تو کتنا مطلب ہمیں دکھ ہوتا کہ یار اس بندے نے فتوی لگا دیا صحابی رسول پہ، ان کو نہیں پتا تھا نماز پڑھنی ہے. اور عالم دین ہے یار یہ بندہ، مطلب ایک اسلام کو ریپرزینٹ کر رہا ہے، مطلب ایک اچھے طریقے سے لے کے چل رہا ہے، موٹیویشنل ہے. اور دیکھیں بڑے بڑے موٹیویشنل اسپیکرز ہیں لیکن وہ اسلامک موٹیویشنل اسپیکرز نہیں ہے. یہ بندہ واحد ایسا ہے جو کہ ماشاءاللہ اسلامک موٹیویشنل اسپیکر ہے، جو کہ اتنی اچھی طریقے سے مقدمے کو پریزنٹ کرتا ہے. تو اس بندے سے لاکھ اختلاف صحیح، لیکن اس کی بہت سی باتوں سے ہمیں اتفاق ہے. میں ساحل الدین بھائی سے پرسنلی بہت زیادہ محبت کرتا ہوں، یقین کریں. تو اس بھائی کو یہی جواب ہے کہ بھائی اگر سیشن اس طریقے سے ہو جائے، ویسے تو ساحل الدین بھائی کو چاہیے تھا کہ یہ جواب دیتے، لیکن میرا خیال ہے شاید ان کے نالج میں نہیں ہوگا کہ انہوں نے جواب دیا، یا یہ سنی اور شیعہ کنفلکٹ بھی تو ہے نا، بہت بڑا مسئلہ یہ. تو اس کی وجہ سے بھی ہو سکتا ہے کہ انہوں نے نہ بتانا پسند کیا ہو، کیونکہ اہل شیعہ جو ان سے نا وہ اس طرح کرتے ہیں. لیکن پھر یہ حق والی بات نہیں رہتی. حق یہی ہے کہ پھر آپ کو سچ بتانا پڑتا ہے. ساحل الدین بھائی کو چاہیے تھا کہ اسی ٹائم پہ یہ کہتے اس کو کہ اللہ کے بندے نماز تو آپ کسی ٹائم بھی جمع کر سکتے ہیں. زور اثر کو زور اثر کے ٹائم میں، زور سے لے کے اثر کے ٹائم ختم ہونے تک آپ کسی ٹائم بھی جمع کر سکتے ہو. اگر سپوز 1:30 بجے والی آپ کی نماز رہ گئی ہے تو سیشن ختم ہونے کے بعد آپ دونوں نمازیں جمع کر لیتے ہیں. ٹھیک ہے. اس میں تینوں طریقے ثابت ہیں کہ اگر آپ نے ظہر کے ٹائم میں اثر پڑھنی ہے تب بھی کوئی مسئلہ نہیں ہے، ظہر کو اینڈ ٹائم پہ لے کے جانا ہے اور اثر کو اول ٹائم میں، جو کہ عموماً میں اسی طریقے سے کرتا ہوں کہ ظہر کو اینڈ ٹائم پہ، اور مطلب اینڈ ہو جاتا ہے تقریباً کہہ لو کہ 10 منٹ رہتے ہوتے ہیں یا 5 منٹ رہتے ہوتے ہیں، تو میں نے اس ٹائم پہ ظہر کی نماز ادا کرنی ہوتی ہے. اور پھر جیسے ہی اثر کا وقت شروع ہوتا ہے میں ساتھ ہی پھر اثر کی نماز بھی پڑھ لیتا ہوں. تو آلموسٹ ایک ہی وضو میں 15-20 منٹ کے اندر 15 منٹ کے اندر میری دونوں نمازیں مکمل ہو جاتی ہیں الحمدللہ. تو یہ ایک طریقہ بھی ہے. پھر اس کے بعد اگر اثر کا ٹائم ہے تو اثر کے ٹائم میں بھی آپ ظہر پڑھ سکتے ہیں. پہلے آپ نے ظہر پڑھنی ہے، بعد میں آپ نے اثر پڑھنی ہے، کیونکہ ترتیب نہیں خراب کرنی. ترتیب جس طریقے سے ہے نا وہ اسی طریقے سے آپ کو ادا کرنی چاہیے.
تو یہ تھا اس بھائی کو جواب کہ میرے بھائی اگر کبھی ایسے سیشن کرنے ہوں، اگر کبھی ایسے سیشن پہ آپ کا جانا ہو تو آپ کی مہربانی ہے کہ آپ جا کے دونوں نمازوں کو جمع کر لیا کریں. سیشن اگر جلدی ہو رہا ہے تو آپ بعد میں جمع کر لیں، اور اگر سیشن لیٹ ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ یار یہ ٹائم جو سا لمبا ہو جائے گا، مطلب عصر کے ٹائم میں شروع ہو رہا ہے سیشن، تو عصر سے لے کے مغرب تک چلنا ہے، تو آپ ظہر میں ہی دونوں نمازیں جمع کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیرہ و احسن الجزاء.